سلامتی کا شہزادہ تھا ہے اور آنے والا ہے اسی طرح سے ہمیں اپنے کردار سے بتانا چاہیے کہ ہم ایک اچھے مسیحی ہیں صرف یہ نہیں کہ ہم نے صبح سے شام تک یا شام سے اگلی شام تک فاقہ کشی کر لی وہ میں روزے سے ہوں نہیں ہمیں اپنے کردار سے یہ بتانا چاہیے کہ میں روزہ دار ہوں اور ایک اچھا مسیحی ہوں سو تھینک یو ویری مچ آپ نے آج ہمارے اسٹوڈیو میں وقت نکالا اور اپنے خوبصورت خیالات کا اظہار جو ہے وہ ناظرین کے لیے کیا ہے تو ناظرین جیسے کہ ہمارے مہمانوں نے روزے کا مطلب اور اہمیت جو ہے وہ آپ کو بتائی ہے اور انہوں نے اپنا خاندانی تجربہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ وہ کس طرح سے اپنے خاندانوں میں روزہ رکھتے ہیں اور روزوں کے دنوں میں گھر کا ماحول جو ہے وہ کس طرح سے بناتے ہیں تو میں آپ کو بھی دعوت دینا چاہتا ہوں کہ ہم بھی صرف بھوک کا روزہ نہ رکھیں بلکہ اپنے خاندانوں میں اپنے گھروں میں روزوں کے دنوں میں روزے کا ماحول جو ہے اس کو کریٹ کریں تاکہ ہماری آنے والی نسلیں ہمارے بچے اس روزے کے احترام کو سمجھیں اس کی اہمیت کو سمجھیں تاکہ ہم واقعی ہی جیسے بائبل مقدس میں ہمیں مسیح نے بتایا ہے کہ ہم کس طرح کا روزہ رکھیں ویسا روزہ رکھ سکیں خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو ایسا ہی کرنے کی توفیق عطا کرے آمین